الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين هر طرح کی تعریف و توصیف اسماء الحسنی اللہ رب العالمین کے لیے ہے جنہیں ہمیں جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا بے شمار درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء کرام پر خاص کر احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم دینی بھائیوں میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن پاک میں سورہ بقرہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ اور شیطان کی پیروی نہ کرو کیونکہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے محترم ساتھیوں ہم جس مہینے میں سانس لے رہے ہیں یہ محرم الحرام کا مہینہ ہے یہ ان چار مہینوں میں سے ایک ہے جسے اللہ رب العالمین نے زمین و آسمان کے تخلیق کے وقت سے ہی محترم قرار دیا ہے یوں تو ہر آن ہر گھڑی ہر لمحہ فتنہ و فساد قتل و غارت گری فسق و فجور سے بچنا ضروری ہے لیکن ان حرمت والے مہینوں میں ان سے خصوصیت سے احتراز کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ نے ان چار مہینوں میں خصوصیت سے ہر قسم کی برائی اور فتنہ و فساد سے منع فرمایا ہے حتیٰ کہ زمانہ جاہلیت میں بھی لوگ ان مہینوں کا بھرپور ادب و احترام کرتے تھے
جنگیں بند ہو جاتی تھیں، لڑائی جھگڑے قتل و غارت گری فسق و فساد سے لوگ باز آ جاتے تھے، ہر طرف امن و امان کا جھنڈا لہرانے لگتا تھا، ہر طرف امن و امان کا جھنڈا لہرانے لگتا تھا۔ لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان حرمت والے مہینوں کا بھرپور ادب و احترام کریں، اور وہ چار مہینے یہ ہیں: ذی القعدہ، ذی الحجہ، محرم الحرام اور رجب۔ لیکن افسوس صد افسوس، ان مہینوں کا ادب و احترام کرنے کے بجائے مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ اس ماہ کے شروع ہوتے ہی بے شمار بدعات و خرافات میں سر سے لے کر پیر تک ڈوب جاتا ہے۔ ایک جماعت، واعظوں اور ذاکروں کی ایک جماعت، ایک طبقہ امام المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بولتا ہے اور جھوٹی روایتیں بیان کرتا ہے، اخبارات خونی اور رنگین ایڈیشنوں کے ذریعے رافضیت پھیلانے لگتے ہیں، واعظوں اور ذاکروں کا موسم اور کمائی کا سیزن ہوتا ہے، جھوٹ اتنے تک دھڑلے سے بولا جاتا ہے کہ سچائی دم توڑتی محسوس ہوتی ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، جو کہ انبیاء کرام کے بعد سب سے محترم طبقہ ہے، ستم کیا جاتا ہے، یزید کی آڑ لے کر کے کاتب وحی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ہدف تنقید بنایا جاتا ہے۔ اگر امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پر تنقید روا ہوئی تو حضرت عثمان بن نورین رضی اللہ عنہ کہاں بچ سکیں گے؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ساتھ فاروق اعظم اور صدیق اکبر بھی لپیٹ میں آ جائیں گے، کیونکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے دور خلافت میں اپنے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ منتخب کیا تھا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں یہی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شام کا گورنر بنایا تھا، اور جب تیسرے خلیفہ حضرت عثمان بن نورین رضی اللہ عنہ کی باری آئی تو انہوں نے اپنے دور خلافت میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس عہدے پر برقرار رکھا، اس لیے یہ سب کے سب لان تان کے مستحق ہو جائیں گے۔ میرے محترم بھائیوں، یہ شیعیت کی، یہ رافضیت کی وہ باریک چال ہے جسے ہم سمجھ نہیں پاتے ہیں۔ یہ شیعہ حضرات ہماری دشمنی میں، اسلام کی دشمنی میں یہ سب کھیل کھیل رہا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ محرم الحرام کا مہینہ آتے ہی، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ رب العالمین نے محرم الحرام کے مہینے میں روزہ رکھنے کے لیے کہا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دسویں محرم کو اللہ رب العالمین نے فرعون اور فرعون کے لوگوں سے نجات دلائی، اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اور ان کی قوم نے شکرانے کے طور پر اس دن کا روزہ رکھا تھا، دسویں محرم، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو ترغیب دلاتے ہوئے دسویں محرم کا روزہ رکھنے کے لیے حکم فرمایا ہے کہ دسویں محرم کا روزہ رکھو۔ ہاں، یہودیوں کی مشابہت سے بچنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دن پہلے اور ایک دن یا ایک دن کے بعد کا روزہ رکھو، تاکہ یہودیوں کی مشابہت نہ ہونے پائے۔ ارشاد نبوی ہے، سومو یوم عاشورا خالف الیہودا سومو یوم قبلہ او بعدہ یوما، یعنی یوم عاشورا کا روزہ رکھو اور یہودیوں کی مخالفت کرتے ہوئے ایک روز پہلے یا ایک روز بعد کا روزہ رکھ لیا ہو۔ اور میرے محترم بھائیوں، اس کے علاوہ صحیح حدیث سے محرم الحرام میں کوئی بھی دوسرا عمل ثابت نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو کفارہ سیئات کا سبب بتایا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایک مہینہ گزشتہ گناہوں کا کفارہ ہے، یہ یوم عاشورہ کا روزہ یہ ایک مہینہ گزشتہ گناہوں کا کفارہ ہے۔ لیکن آج ہوتا کیا ہے، کتنے خرافات اور بدعات ہوتے ہیں، آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے ملکوں میں خاص کر کے گلی گلی کوچوں میں ہر وہ برائی ہوتی ہے جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے۔ ساتھیوں، بزرگوں
اور دوستو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کئی اعتبار سے ہماری عقیدتوں کا مرکز ہیں. ایک یزید ہی کیا نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونے کے ناطے وہ اپنے وقت میں تمام لوگوں سے بہتر شخصیت تھے. اس میں کوئی دو رائے نہیں, اس میں کسی بھی بشر کو انکار نہیں. لیکن ان کے مقام کو رافضیت نے اس قدر بڑھا دیا ہے کہ اسی کو کہا جاتا ہے غلو, یہی ہے اصل غلو, کہ ان کے درجے کو ضرورت سے زیادہ بڑھا دیا گیا ہے. رافضیت شیعہ حضرات یا ان سے متاثر سنی حضرات جب اس واقعے کو بیان کرتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے وہ خناس راوی کہیں کسی جھاڑی میں چھپا بیٹھا اور قلم کاغذ لیے واقعے کو نوٹ کر رہا تھا. اس طریقے سے بیان کرتے ہیں جب یہ واقعہ اور قصہ بیان کرتے ہیں, اتنی فصاحت و براکت کے ساتھ, اتنے تسلسل کے ساتھ, محسوس ہوتا ہے جسے کسی میچ کی کمنٹری کر رہے ہوں. مر مٹنا چاہیے, یہ کیا ہے؟ دین کا مذاق نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ یہ دین کی دشمنی ہے میرے بھائیوں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ رب العالمین نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ رب العالمین نے دین کو جب مکمل کر دیا تو اس میں پیوند لگانے کی کسی کی ضرورت ہے؟ ہے کسی کی مجال جو دین میں پیوند لگائے؟ یہ کتنی بڑی زیادتی ہے. محرم کا مہینہ آتے ہی رافضیت اور شیعہ حضرات جو کرتے ہیں وہ تو کرتے ہی ہیں. ہمارے سنی بھائی کتنے متاثر ہیں, ہمارے ملکوں میں ہر جگہ یہ برائی پائی جاتی ہے. محرم کا پورا تماشا منایا جاتا ہے. کہاں گیا دین؟ کہاں گیا آخر؟ دین کیا کہتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف روزہ رکھنے کے لیے کہا ہے اور آپ نے اس کو ایک مہینے ایک سال کے گزشتہ گناہوں کا کفارہ بتایا ہے. لیکن ہوتا کیا ہے؟ ڈھول تماشا, ناچ گانے اور کیا کیا نہیں ہوتا ہے. محترم سامعین کرام, یہ محرم کا مہینہ واقعی بہت عظمتوں کا مہینہ ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت نہایت ہی المناک واقعہ ہوا ہے, لیکن رافضیت نے اسے حد سے زیادہ بڑھا دیا. حالانکہ اس سے بدرجہ مظلومیت کے بے شمار واقعات, ان دوہناک واقعات رونما ہو چکے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے خالو حضرت عثمان بن نورین رضی اللہ عنہ کا واقعہ دیکھیے کہ مدافعت پہ پوری قوت کے باوجود انہیں کس قدر ظلم و زیادتی کے ساتھ شہید کر دیا گیا. طاقت رکھتے ہوئے بھی صبر پر اس طریقے سے جمے رہے. لیکن آج مسلمان اس خلیفہ رسول جامع قرآن دوہرے داماد رسول کی داستان سے ایسے غافل ہیں جیسے یہ زمین و آسمان کو لرزہ دینے والا واقعہ کبھی ہوا ہی نہیں. کیا آپ نے کبھی کسی زبان سے سنا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ بیان کرے, یا کسی دل میں احساس درد آپ نے محسوس کیا, یا کسی آنکھ کو آنسو بہاتے ہوئے سنا؟ اور اس سے بھی بڑھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقدام مبارک کا لہو لہان ہونا, آپ کے چہرے انور کا زخمی ہونا, آپ کے دندان مبارک کا شہید ہونا. محترم سامعین کرام, دنیا بھر کے تمام اولیاء کرام, دنیا بھر کے تمام بزرگان دین, دنیا بھر کے تمام لوگوں کا خون پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک قطرہ خون کے برابر نہیں ہو سکتا ہے. کون نہیں جانتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خون بہایا گیا؟ طائف کا واقعہ کون نہیں جانتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ کس قدر ظلم و زیادتی ہوئی؟ یہ واقعہ نہیں بیان کرتے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے کو بیان کرنا ٹھیک ہے, بیان کرنا چاہیے, لیکن کس قدر بڑھا دیتے ہیں, بے انتہا زیادتی کرتے ہیں. یہ دین کا مذاق نہیں تو اور پھر کیا ہے؟ دوستو, اس سے ہمیں بچنا چاہیے اور حد المقدور کوشش کرنا چاہیے کہ اپنے اہل و عیال کو, اپنے رشتہ داروں کو, اپنے گاؤں میں, اپنے ٹولے محلے میں اس سے لوگوں کو بچانا چاہیے کہ یہ شیعہ دشمنی رافضیت کی وہ باریک چال ہے جسے ہم لوگ سمجھ نہیں پاتے ہیں. حالانکہ دیکھا جائے تو قول و فعل میں کس قدر تضاد ہے. کہنے کو تو کہتے ہیں
کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عقیدت میں یہ سب کام کر رہے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لال سرخ خون کے کو یاد کر کے سبز رنگ کے نئے نئے کپڑے پہنے جاتے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھوک میں تڑپے تھے, اس دن لذیذ قسم کے کھانے بنائے جاتے ہیں, قسم قسم کے حلوے اور شیر ماں بنتے ہیں. پیاس میں وہ تڑپے تھے, اس وقت محرم کے دن مختلف قسم کے شربت بنائے جاتے ہیں اور کئی کئی گلاس پیے جاتے ہیں. یہ تضاد نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی معزز خواتین جنہوں نے کبھی موسیقی کیا کبھی شعر و شاعری کے قریب بھی نہ کہیں ہوں گی, اس گھرانے کی ان کی باندی اور کنیز ہونے کا دعویٰ کرنے والیاں اپنی راتیں خوش الحانی کا مظاہرہ کرتی ہیں, گا گا کر کے اپنی راتیں رنگین کرتی ہیں, جو دعویٰ کرتی ہیں کہ ہم ان کی باندی اور کنیز ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ دین کا مذاق نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ جنہوں نے پوری اپنی زندگی میں کبھی شاید کبھی باجے کا نام نہ سنا ہوگا کہ باجا کیا چیز ہوتا ہے, آج پورا عشرہ گلی کوچا پورا ٹولہ محلہ صرف ڈھول تاسوں سے گونجتا ہے. یہ کیا سنت ہو سکتی ہے؟ اور ماتم کرنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماتم کرنے کا ایک طریقہ بتلایا. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا, حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ کا جب انتقال ہوا تو اللہ کے نبی بچپنے میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے دیکھا تو کہا کہ اے اللہ کے رسول آپ رو رہے ہیں. تو انہوں نے کہا ہاں, اس لیے میں انسان ہوں, دل روتا ہے لیکن وہی کام ہوگا جس سے اللہ راضی ہے, جس سے اللہ راضی ہوگا وہی کام ہوگا, اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوگا. یعنی سوگ منانے کے لیے کسی بھی میت پر سوگ منانے کے لیے تین دن کے لیے اجازت ہے. کوئی بھی مر گیا ہو, کوئی بھی شہید ہو گیا ہو, 3 دن کے لیے اجازت ہے. صرف وہ عورتیں جن کا شوہر فوت ہو گیا ہو یا شہید ہو گیا ہو, وہ 4 مہینہ 10 دن سوگ منا سکتی ہیں. سوگ منانے کا ان کے لیے حکم 4 مہینہ 10 دن, باقی صرف 3 دن سوگ منانا چاہیے. آج صدیوں کے بعد یہ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ اور کہیں اسلام میں کوئی یہ نادر واقعہ تھوڑی رہا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, اس سے بہت بڑے بڑے واقعے ہوئے ہیں, اس سے بڑے بڑے صحابہ ان سے بڑی بڑی قربانیاں دیتے ہوئے شہید ہو گئے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام نے نہ ان کے اتباع و اخیار نے سال بسال ان کی برسی منائی, ان کی مجلس عزت ماتم کیا, کبھی اس طریقے سے ہوا؟ یا یہ واقعہ کربلا ہونے کے بعد میں بہت سارے انبیاء کرام, امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, یہ سب کے سب بات کے پیداوار ہیں, امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, امام مالک رحمت اللہ علیہ, امام شافعی رحمت اللہ علیہ, امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ, امام بخاری رحمت اللہ علیہ, امام مسلم رحمت اللہ علیہ, حسن بصری رحمت اللہ علیہ, پیران پیر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ, یہ بزرگان دین اور ائمہ کرام ہیں. کیا انہوں نے کبھی یہ برسی منائی؟ کیا یہ آج کل جو ہو رہا ہے کبھی ان لوگوں نے کیا؟ یقیناً کبھی نہیں کیا, کبھی بھی نہیں کیا. پھر یہ آخر کیا؟ یہ جہالت نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ دوستو, یہ رافضیت کی وہ باریک چال ہے جسے ہم لوگ نہیں سمجھ پاتے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی آڑ لے کر کے شیعہ حضرات اسلام سے جس طریقے سے دشمنی کا بھڑاس نکال رہے ہیں, ہم لوگ ان سے متاثر ہو کر کے ان کے خوشی میں خوشی مناتے ہیں, ان کے میلوں میں شامل ہوتے ہیں, حالانکہ یہ سراسر اسلام سے زیادتی ہے اور بچنا چاہیے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان سارے خرافات و بدعات سے محفوظ رکھے, ہمارے اہل و عیال کو, ہمارے یہاں ہمارے ٹولے محلے میں, ہمارے دنیا میں تمام مسلمان بھائیوں کو اس خرافات و بدعات سے محفوظ رکھے. آمین. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب انه هو الغفور الرحیم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من أعرض عن دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيذكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.